گورنمنٹ پاکستان کے احکامات کی روشنی میں ڈائریکٹر ایف آئی اے پنجاب زون 1 محمد وقار عباسی کی ہدایت پر بجلی چوروں کے خلاف کارروائی۔ جوہٹان میں ذوالفقار بھٹی انور بھٹی نے 11 فلیٹس اور کمرشل دکانوں کو ڈائریکٹ بجلی سپلائی کی ہوئی تھی اور ان سے ماہانہ پیسے وصول کرتا تھا۔ مذکورہ بجلی چوری ایئر لائن سے سب ڈویژن کے ملازمین کے تعاون سے کی جا رہی تھی۔ بجلی چوری کر کے گورنمنٹ آف پاکستان کو لاکھوں کا نقصان پہنچایا جا رہا تھا۔ پرچہ رجسٹر کر لیا گیا۔ ایف آئی اے لاہور الیکٹریسٹی گیس اینٹی تھیفٹ یونٹ نے زیر سرپرستی انچارج اگوا یونٹ ہاشم رضا اور ان کی ٹیم جس میں شامل تھے انسپیکٹر عمران بھٹی، نعیم کھوکر، محمد علی سید نے کارروائی کی۔